अपनी बहनों से कहता हूं, आशूरा की शब हो या आशूरा का दिन हो, इबादत में गुजारो और औरतें घरों में रह करके वक्त गुजारें। और बहनों से कहता हूं, अगर तुम्हें इमाम हुसैन से मोहब्बत है तो आज अहद करके उठो कि मौला हुसैन को पर्दा पसंद था, आज के बाद मुझे कोई भी बेपर्दा नहीं देखेगा। इमाम हुसैन की अम्मी को पर्दा पसंद था, आज के बाद मुझे बेपर्दा कोई नहीं दे। आज जो हम कहते हैं ना बेटियां भाग रही है और बेटियों के साथ ये हो रहा है, इसकी सबसे बड़ी वजह बेपर्दगी है। जब तक के बच्चियां पर्दे में रही, हमारी बच्चियों की गैरत का आलम ये था कि सगे चचाजाद भाई से भी हमारी बेटियां पर्दा करती थी, सगे मामूजाद भाई से भी हमारी बेटियां पर्दा करती थी, देवर से भी हमारी बेटियां पर्दा करती थी, जेठ से भी हमारी बेटियां पर्दा करती थी, इसी तरह से बहन भाई से भी हमारी बेटियां पर्दा करती थी। लेकिन आज सबके सामने बेपर्दा। और आज क्या कहा जाता है, आंखों में पर्दा होना चाहिए, चेहरे पे पर्दे का क्या मतलब? तो आपका ये गंदा जुमला कहां कहां जलजला पैदा कर रहा है, तुम्हें पता है? इसका मतलब जिन्होंने पर्दा किया उनकी आंखों में पर्दा न था, इसका मतलब जिन्होंने पर्दा किया उनकी आंखों में हया न थी। किस तरह बदतरीन जुमले लोग अपनी जिहालत की वजह से कहते हैं और अपनी गंदगी को छुपाने के लिए कितनी पाकीज़ा हस्तियों पे उंगली उठाते हैं। पता है तुम्हें, जिस दिन अल्लाह के रसूल ने सवाल किया था मिंबर पे बैठकर, ऐ मेरे सहाबा बताओ औरत के लिए सबसे बेहतरीन चीज क्या है, औरत के लिए सबसे बेहतरीन चीज क्या है? सब सहाबा चुप हो गए, खामोश हो गए कि बेहतरीन चीज औरत के लिए क्या है। मौला अली उठे उस महफिल से और उठकर घर में गए और घर में जाकर के पूछा, फातिमा बताओ औरत के लिए सबसे बेहतरीन चीज क्या है? तो सैयदा फातिमा ने जवाब दिया, ऐ मेरे सरताज, औरत के लिए सबसे बेहतरीन चीज ये है कि उसको कोई अजनबी मर्द देख ना सके, उसको कोई अजनबी मर्द देख ना सके। मौला अली अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, औरत के लिए सबसे बेहतरीन चीज ये है कि औरत को कोई अजनबी मर्द देख ना सके। हुजूर ने पूछा, ये जवाब किसने दिया? तो मौला अली ने कहा, आपकी शहजादी के अलावा किसने दिया? तो फरमाया, फातिमा तो पदा तो मिन्नी, वो तो मेरे जिगर का टुकड़ा है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, फातिमा ज़हरा तो ये फरमाए कि औरत के लिए सबसे बेहतर चीज यह है कि औरत को कोई न देखे। और आज हमारे घर की औरतों को कौन नहीं देखता, हमारी बेटियों को कौन नहीं देखता। और फिर जब बेटियां किसी का हाथ पकड़ के जाती है तो फिर खून के आंसू रोकर कहते हैं कि मेरी बेटी चली गई, कसूर किसका है? हमारी बेटियां ऐसी नहीं है, लेकिन हमारी तरबियत की गलतियों ने आज इस मकाम पर हमें ला करके खड़ा किया है। इसलिए घर की सही तरबियत करो, घर में दीनी माहौल पैदा करो। 10 दिन के हुसैनी मत बनो, जिंदगी भर के हुसैनी बनो, ताकि दुनिया भी कामयाब हो जाए, आखिरत भी कामयाब हो जाए। और यजीदियत पे लानत करो, यजीदी किरदार पे लानत करो और उससे दूर हटो। आज से पहले अगर कोई माअज़ल्लाह ज़िना की तरफ गया, शराब की तरफ गया, जुआ की तरफ गया, बदकारी की तरफ गया, बेपर्दगी की तरफ कोई कहीं गया, अगर वो आज सच्चे दिल से तौबा कर ले तो अल्लाह उसे माफ करेगा, रसूलुल्लाह भी माफ करेंगे। और इमाम हुसैन उसे प्यार से कहेंगे, जैसे गलती करने वाले हुर को मैंने आजाद कर दिया था, जा मैं तुझे भी माफ करता हूं। जिंदगी बदल लो, जिंदगी तब्दील कर लो। मौला हुसैन से कहो, मौला आपके लिए कोई परचम लगा रहा है, हम भी लगाते हैं, आपके लिए कोई सबील बांट रहे, हम भी बांटते हैं। आज मैं हुसैन पाक आपको ऐसा तोहफा देना चाहता हूं, ऐसा तोहफा कि जिंदगी भर याद रहेगा। तो कहा कौन सा तोहफा? तो कहा आज से पहले दाढ़ी मुड़ाता था, आपके नाम पे, आपके नाना के नाम पे आज से मैं दाढ़ी रखकर आपको खिराज पेश करूंगा। तो जब जब पहली मुहर्रम आया करेगी आपको याद आएगा, पहली मुहर्रम आई थी तो मेरे चेहरे पे दाढ़ी आ गई थी, मैंने इमाम की मोहब्बत में दाढ़ी रख ली थी। मौला आज से पहले नमाजी नहीं था, अब मैं नमाजी बन जाऊंगा। तो अब जब जब पहली मुहर्रम आएगी आपको याद आएगा। क्या याद आएगा? कि पहली मुहर्रम आई थी तो हुसैन पाक के सदके में नमाजी बन गया था। और अगर ये ना किया आपने और खुराफात में डूबे रहे, आप जाने आपका काम जाने, हम अपना काम पूरा कर चुके। हमारे बारे में किसकी क्या राय है?
ہمیں اس کی کوئی فکر نہیں. ہماری ایک ہی تمنا ہے اللہ راضی ہو, اس کا رسول راضی ہو, اور رسول اللہ کے شہزادے حسنین کریمین سیدہ مولا علی یہ پنجتن راضی ہو جائیں. اپنی دنیا بھی کامیاب, آخرت بھی کامیاب. صرف محفل والے حسینی مت بنو, اپنے دل کو حسینی بناؤ, اس دل کو رنگو عشق حسین میں. آپ کو نہیں پتا اہل بیت کی محبت کا صلہ کیا ہے. اہل بیت کی اس محبت کا صلہ رسول اللہ کے ساتھ جنت میں داخل ہونا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اہل بیت کو؟ آقا فرماتے جو مجھ سے میری آل سے محبت کرے وہ جنت میں جہاں میں محمد رہوں گا وہیں پر اس میرے غلام کو بھی رکھا جائے گا. یہ وہ صلہ ہے. اس لیے محبت کا ناٹک مت رچو بلکہ سچی محبت کرو. اور کوئی خرافات لے کر کے آئے, خرافات لانے والا کتنا ہی بڑا ہو, ہمارے لیے شریعت پہلے ہے. ہر ایک کی بات کو شریعت پہ پرکھو, یہ شریعت کے مطابق کہتا ہے یا شریعت کے خلاف. اگر شریعت کے خلاف کہتا ہے تو کتنا بھی بڑا ہو اس کو جوتے کی نوک پہ رکھو. شریعت کے مطابق کہتا ہو کتنا ہی چھوٹا ہو اس کو قبول کر لو. کیا یزید جو ہے وہ صحابی رسول کا بیٹا نہ تھا, لیکن اس نے شریعت کے خلاف کہا. امام حسین نے اس کو جوتے کی نوک پہ رکھ کے بتا دیا خلاف شرع کہنے والا کتنا بھی بڑا ہوگا جوتے کی نوک پہ رکھا جائے گا. یہ امام حسین کا پیغام ہے. اس 10 دنوں میں صدقہ کرو, غریبوں پہ صدقہ کرو, اور جو رشتہ دار آپ کے غریب ہیں پہلے ان پر صدقہ کرو. ہو سکے تو روزانہ حسنین کریمین کربلا والوں کے ایصال ثواب کے لیے شربت تقسیم کرو, شربت پلاؤ, شربت کا نظم کرو. اسی طریقے سے کسی کو کپڑے پہنا سکتے ہو تو کپڑے پہنا. اور آپ کے آس پاس میں وہ سادات کرام جو مالدار نہیں, یہ نہیں کہتا جو غریب ہے, نہیں, جو مالدار نہیں ہے کیونکہ وہ رسول اللہ کی آل ہے, ان کی خدمت کرو, ان کو نظر پیش کرو. کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ حضور وہی خون ہے جو کربلا میں تھا, یہ وہی خون ہے جو کربلا میں تھا. جو مالدار نہیں ان کا خیال کرو, ان کو نظر پیش کرو. پتہ ہے میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میری اولاد پر جو بھی خدمت کرے گا, آقا فرماتے ہیں مجھ پر واجب ہے, لازم ہے کہ جس نے دنیا میں میری آل کا خیال کیا جب وہ قیامت میں مجھ سے ملے گا تو میں اس کو اس کا بدلہ عطا کروں گا. اس حدیث کو لکھ کر امام اہل سنت کہتے ہیں سنیو دوڑو اور آل رسول کی خدمت کرو. کیوں؟ کیونکہ حضور کہہ رہے ہیں کہ مجھ پر لازم ہے, میں اس کا بدلہ اس کو دوں گا جب وہ مجھ سے قیامت میں ملے گا. تو گویا کہ سب حضور کو ڈھونڈ رہے ہوں گے اور حضور آل نبی کی خدمت کرنے والے کو صلہ عطا کر رہے ہیں. اس لیے جو آپ محرم میں بدعتوں پہ خرچ کرتے ہو وہ اخراجات آپ سادات پہ کرو جو مالدار نہیں ہے. ہاں, کیونکہ بے شمار سادات آپ ہی کے گجرات میں ایسے ہیں جن کی بیٹیوں کے لیے میں نے سنا کہ شادی کا انتظام نہیں ہے. ہاں میں نے سنا, معتبر ذرا ہے, میری بات کی تائید علماء کریں گے کیونکہ میں یہاں آتا جاتا رہتا ہوں. بے شمار آپ کے یہاں ایسے سادات ہیں جو مالدار نہیں ہیں, جو اپنے بچے کو تعلیم نہیں دے سکتے. تو آپ سے پوچھتا ہوں کہ جو بدعات اور خرافات پر خرچ کر رہے ہو, اگر وہ اولاد حسین کی تعلیم پہ خرچ کرو تو آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کتنے خوش ہوں گے. ارے جب میرے بچے کی خدمت کرو گے تو میں خوش ہوتا ہوں, اور رسول اللہ کی آل کی خدمت کرو گے تو آپ کے بچے کوئی خدمت کرے آپ خوش ہوتے ہیں, حضور کی آل کی خدمت حضور خوش ہوں گے. اس لیے میں آپ سے اتنا کہنا چاہتا ہوں جہاں خرچ کرنا ہے وہاں کرو. واللہ میں اہل سنت کی رسومات کا مخالف نہیں ہوں. آپ میری تقریریں اٹھا کے دیکھیں, اہل سنت کی رسموں پر جس نے حملہ کیا ہم نے اس کا پنجہ مروڑنے کی کوشش کی ہے الحمدللہ, لیکن جس کا تعلق اہل سنت سے ہے ہی نہیں آپ اس میں کیوں جا رہے ہو؟ محبت نام ہے فرما برداری کا, محبت نام ہے اطاعت کا. جو انہوں نے کیا وہ کرو, جو بزرگوں نے کیا وہ کرو. آج کل کچھ لوگ اوور ایکٹنگ کرنا چاہتے ہیں,
وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمیں سب سے زیادہ اہل بیت کی محبت ہے، اس لیے پھر ہم وہ کچھ کریں گے جو کسی نے نہیں کیا تاکہ لوگ ہمیں تمغہ دے۔ پھر میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیا غوث پاک سے زیادہ تمہارے سینوں میں اہل بیت کی محبت ہے؟ غریب نواز سے زیادہ سینوں میں اہل بیت کی محبت ہے؟ وارث پاک سے زیادہ سینوں میں محبت ہے؟ اور صاحب البرکات سے زیادہ محبت ہے؟ ہاں کیا باتیں کرتے ہو؟ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ سب سے پہلے مجھے اور آپ سب کو عمل کی توفیق عطا کرے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی ان ربی لغفور الرحیم۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔